بخاری اس حدیث کے متعلق کیا لکھتے ہیں؟ یہ حاشیہ صفحہ 154، فرمایا حیاء من عمر اوزاہ دلیل، فرمایا اوزاہ دلیل الا حیات المیت، قبر کے اندر بندہ زندہ ہو جاتا ہے یہ اس کی واضح دلیل ہے۔ حضرت عائشہ کا یہ واقعہ اس کی واضح دلیل ہے کہ قبر کے اندر زندہ کر دیا جاتا ہے۔ تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں حضور میرے خاوند، صدیق میرا ابا، عمر سے پردہ کر کے جاتی تھی۔ حضرت عائشہ کے مسلک کا بھی پتہ چل گیا، صرف زندگی کا عقیدہ نہیں رکھتی، سننے کا نہیں، دیکھنے کا عقیدہ بھی رکھتی۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ۔